बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं तनवीर अब्बास लेक्चर यूट्यूब चैनल। और जैसा कि आपको मालूम है कि इस चैनल पे आपको एजुकेशन के हवाले से, मज़हब के हवाले से, सियासत के हवाले से, माशरती मसाइल के हवाले से जो है वो आगाह किया जाता है। और आज की जो नशिस्त है वो है सियासत के हवाले से और बैनुल-अक़वामी तौर पे क्या मामलात चल रहे हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि चीन ने पिछले दिनों जो चाइना और भारत के दरमियान जो उनका मुतनाज़ इलाका था लद्दाख, उस पर कब्ज़ा कर लिया है। और उसके बाद जो भारत का जो रद्द-ए-अमल था, भारत बिल्कुल जो है वो नाकाम दिखाई दिया। और कल 6 जून को एक मुआहदा होने जा रहा है चाइना और भारत के दरमियान। तो वो मुआहदा क्या कामयाब हो पाएगा या नहीं होगा, उसके हवाले से बात करेंगे। लेकिन इससे पहले इसकी थोड़ा सा बैकग्राउंड के बारे में आपको बता दें कि सबसे पहले अब भारत ने जो चाइना के साथ जो उसकी दुश्मनी है वो कब से है और ये मामला क्यों पेश आया, और नेपाल के साथ क्या मामला है, पाकिस्तान के साथ क्या मामला है। चूँकि वो एक वक्त में बैक वक्त तीन ममालिक के साथ एक पाकिस्तान है, नेपाल है और चाइना है, इन तीनों से टक्कर ली हुई है। ये क्यों है, इसको इससे क्या मिलेगा, और जो मूडी डॉक्ट्राइन है वो क्या है। और इस वक्त जो भारत की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो एक गोल्डन चांस 6 जून का जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, और उससे पहले ये गोल्डन चांस इसको क्यों कह रही हो, ये तीन चीज़ें हमने आज डिस्कस करनी है। तो सबसे पहले जो है वो 6 जून फ़ैसला कुन मुज़ाकरात चाइना और भारत के दरमियान होने जा रहे हैं। और चीन और भारत का जो मुतनाज़ इलाका था, जो लद्दाख था, उस पर चाइना ने कब्ज़ा कर लिया है। और आज जो भारत के वज़ीर दिफ़ा हैं, उन्होंने भी ऐलान किया, उन्होंने बताया कि चीन ने कब्ज़ा कर लिया है। वहाँ तक चाइना पहुँचा जहाँ तक ज़िंदगी में कभी नहीं आया था, और वहाँ पर पहुंचकर उसने कब्ज़ा कर लिया और उसने अपनी वहाँ पे तोपें और टैंक वगैरह भी नस्ब कर दिए हैं। अब जो कल जो 6 जून को मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, उसमें एक बात तो ये है कि भारत मनाने की कोशिश करेगा चाइना को कि आप वापस अपनी जगह पे और हम भी वापस अपनी जगह पे पलट जाएं। अब आपको इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड बताते हैं कि चाइना ये किया क्यों है। अब इससे पहले भारत जो है वो आपको पता है कि वो एक शरीर मुल्क है, हमेशा जो है वो दूसरे ममालिक को परेशान करने की कोशिश करता है और अपना जो उसका असर व रसूख है उसको बढ़ाने की कोशिश करता है। तो सबसे पहले चीज़ ये है कि भारत जो है उसने 255 किलोमीटर जो इनका मुतनाज़ इलाका था, 255 किलोमीटर पे उन्होंने अपनी सड़क की तामीर की, सड़क बनाई। और उस सड़क का मकसद क्या है इतनी ऊंची जगह पे सड़क बनाने का? तो असल मकसद जो सामने आ रहा है कि उसका मकसद था कोई कराक्रम तक पहुंचना, जो पाकिस्तान का और चाइना का जो सिस्टम चल रहा है, सी पैक वगैरह और ये चीज़ें जो हैं, तो ये भारत जो है वो रोकना चाहता था, इस पर नज़र रखना चाहता था। और 255 किलोमीटर उसने सड़क बनाई। अब चाइना उसको मना करता रहा, मगर वो बाज ना आया, और चाइना ने आखिरकार फिर फैसला कर लिया कि हमने जो है वो उस पर कब्ज़ा करना है। तो उन्होंने फ़ौजी भेजे और वहाँ पे कब्ज़ा कर लिया, कामयाब कब्ज़ा कर लिया। अब वो कल 6 जून को मनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन हमें नहीं लगता कि ऐसा कुछ होगा कि आप चाइना जो है वो पीछे हटे। एक ही नुक्ता रह जाता है कि चाइना कहे कि आप तामीरात जो है वो गैर कानूनी बंद करें और हम भी जो है पिछड़ते हैं। लेकिन ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आ रहा कि इतने अरसे में इतनी बड़ी सड़क उन्होंने बनाई, उसको ऐसे ही छोड़ दें, और फिर चाइना ने जो कब्ज़ा किया तो चाइना भी उसको छोड़ दे। तो लगता नहीं है कि ये दोनों जो है वो इससे पीछे हटेंगे। अब जो महाज जो बना हुआ है, जो माजराई ये कर रहा है भारत, ये क्यों कर रहा है, इसके पीछे वजह, इसके पीछे कौन है? आपको पता है कि अमेरिका तो उसके पीछे है ही। अब जो तीन ममालिक हैं वो
اکٹھے ہیں. جو امریکہ ہے وہ اس نے کھل کر بھارت کی جو ہے وہ حمایت کا اعلان کیا چین کے خلاف، اور اس کے ساتھ آسٹریلیا وہ ملک ہے جو بھارت کے ساتھ ہے. اب آسٹریلیا نے جب کرونا کا یہ مرض جو ہے وہ پھیلا تو اس نے تحقیقات کے لیے اس نے کہا کہ ہمیں اجازت دی جائے کہ ہم جو ہے وہ چائنا جہاں سے کرونا پھیلا وہاں پہ جا کے تحقیقات کریں. لیکن چائنا چونکہ اس بات کو سمجھتا تھا، اس بات کو بھانپ کیا تھا، تو اس نے کہا کہ ہم آپ کو اجازت نہیں دیں گے. تو پھر چائنا مطلب اس اجازت نہیں دی چائنا نے، تو جو ہے وہ اس کی آسٹریلیا کی کھل کر جو ہے وہ بات سامنے آئی کہ وہ بھارت کا ساتھی ہے. اب بھارت، آسٹریلیا اور امریکہ ایک ساتھ ہیں، ایک دھڑا بنا ہوا ہے، اور امریکہ جو ہے وہ بھارت کو استعمال کر رہا ہے، اور جو چائنا کو جو ہے وہ کمزور کرنے کی کوشش میں ہے. چائنا چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آنے والی سپر پاور ہے، اس کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کل کے جو زمانہ ہے اس میں جو لڑائی ہوتی ہے وہ تو ہوتی ہے آج کل کی جو پروڈکٹس وغیرہ ہیں، جو تجارت ہے، اس کے ذریعے کہ کون زیادہ جو ہے انویسٹمنٹ کس میں آتی ہے. اور جب یہ کرونا کا جو سسٹم شروع ہوا، اس کی آڑ میں بھارت نے یہ کوشش کی کہ وہاں پہ جو انویسٹر جو ہیں ان کو چائنا سے ڈرایا جائے اور چائنا سے نکال کر بھارت کی طرف لایا جائے، بھارت کو جو ہے وہ ایک تجارتی منڈی بنایا جائے. اور اس وجہ سے تو اب جو پوائنٹ 3 ہیں کہ ایک تو جو ہے مودی ڈاکٹرائن ہے کیا، وہ کیا چاہ رہے ہیں، اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ ٹکراؤ کیوں کر ہے، اور 6 جون کا جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں یہ کیا ہے. تو مودی ڈاکٹرائن اگر دیکھیں، اور گولڈن جو ورڈ ہے وہ جو یوز انہوں نے کیا ہے کہ گولڈن چانس ہے ہمارے پاس، سنہری جو موقع ہے، سنہری موقع یہ کہ ہم انویسٹر کو جو ہے وہ بھارت لے کے آئیں چائنا سے نکال کے، اور ہم اپنے جو ہے وہ انویسٹمنٹ یہاں پہ کریں، اس کو تجارتی منڈی بنائیں. اور یہی چیز کہ ہم چائنا کو جو ہے وہ کم تر دکھائیں. اب جو مودی ڈاکٹرائن ہے وہ یہ ہے کہ ہم خطے کے اندر اپنا اثر و رسوخ وہ بڑھائیں، ہم خطے میں اپنا اثر و رسوخ بڑھا کر یعنی امریکہ کو ساتھ ملائیں، آسٹریلیا کو ساتھ ملائیں. اور یہ جو ملک ہے جو ہمارے مطلب پہلے ہی دشمن ہے، جس طرح پاکستان ہے اور ساتھ میں چین ہے، ان کے ساتھ دشمنی جو انہوں نے پہلے سے بنائی ہوئی ہے بھارت نے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کو جو ہے وہ کم تر شو کریں اور اپنے آپ کو جو ہے وہ اس خطے کے اندر ایک طاقتور شو کریں، اپنا اثر و رسوخ بڑھائیں. یہ چیز ان کے درمیان آ رہی ہے کہ ہم انویسٹمنٹ جو ہے انویسٹر کو یہاں پہ لے کے آئیں، انویسٹمنٹ یہاں پہ کریں بھارت کے اندر. اب یہ مسئلہ ہے. اب دیکھیں جو 3 ممالک ہیں جن کے ساتھ مازارائی انہوں نے کی ہوئی ہے، سب سے پہلے پاکستان ہے. پاکستان تو پہلے دن سے ہی کیونکہ متحدہ ہندوستان کے اندر یہ دونوں اکٹھے تھے تو اب اس کے خلاف ہی ہیں، اور پاکستان کے ساتھ کئی جنگیں بھی ہو چکی ہیں. شروع دن سے ہی وہ پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں ہیں اور ان کے ساتھ وہ دشمنی قائم کی ہوئی ہے. دوسرا چائنا کے ساتھ پہلے بھی ان کی ایک بار ہوئی، اور اب جو معاملہ یہ ہے کہ چائنا کو وہ کم تر دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، امریکہ کے ہتھے لگی ہوئی ہیں، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ انویسٹر وہاں سے جو ہے وہ نکل کر بھارت کی طرف آئیں. اور تیسرا جو نیپال ہے، نیپال چونکہ ان کے ساتھ ان کے جو تعلقات چل رہے تھے، چائنا نیپال کے پاس اتنی فوج بھی نہیں ہے، اور انہوں نے وہاں پہ جو متنازع علاقہ تھا، جو بلکہ متنازع نہیں، جو نیپال کا علاقہ تھا، وہاں پہ پچھلے دنوں جو ہے وہ وہاں پہ انہوں نے سڑک کی بنیاد رکھی اور وہ بھارت کی شو کی. تو اس وجہ سے نیپال کے اندر ایک جو بھارت کے خلاف جو بات چل رہی ہے کہ نیپال کے ایریا میں جا کر انہوں نے سڑک کیوں تعمیر کی، اور وہاں پہ حکومت اور اپوزیشن دونوں کے اندر یہ بحث چل رہی ہے یہ کیوں ہوا. اور وہ پاکستان کے جو ہے وہ جو بھارت کے خلاف ہو چکے ہیں. اب نیپال، پاکستان اور چائنا ایک سائیڈ پہ جو بھارت کے خلاف ہیں، اور دوسرا بھارت، امریکہ اور آسٹریلیا جو ہے وہ ایک سائیڈ پہ ہیں. اب یہ کیا صورتحال بننے جا رہی ہے، کیا ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ کل کا جو سین ہے، کل جو 6 جون کو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں اس سے انشاءاللہ آپ کو آگاہ کریں گے. اور
دیکھنا مت بھولیے گا تنویر عباس لیکچر یوٹیوب چینل. انشاءاللہ تسلسل کے ساتھ آپ کو بتاتے رہیں گے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ کہاں تک پہنچا اور کس طریقے سے ہے.